मुफ्ती तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। हमारी नजर में हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का कत्ल करबला में यह तारीख का बदतरीन जुल्म, इसलिए बदतरीन जुल्म कि आप गैर मुस्लिमों के हाथों शहीद नहीं हुए, बल्कि उन लोगों के हाथों शहीद हुए जो अपने आप को मुसलमान कहते थे और मुसलमानों की क़यादत उस वक्त उनके हाथ में थी, हुकूमत उनके हाथ में थी। लेकिन इस जुल्म पे अहले सुन्नत वल जमात के यहां जो सुन्नी हैं, उनके चारों मकातिब फिक्र के यहां ना रोने पीटने की इजाजत, ना नोहा करने की इजाजत और ना मेरे भाई मातम करने की इजाजत। तो जो कर रहा है उनका फिक़ा है, उनको फॉलो करने दें, उनकी फील्ड में आप टांग ना अड़ाएं, उनसे जाके बिला वजह बहसे ना करें। बोले भाई ठीक है, देखो आज जो इत्तिफाक पैदा करने की कोशिश की जाए, मैं भी शिया सुन्नी लड़ाई का हरगिज कायल नहीं हूं, लेकिन इत्तिफाक की ऐसी कोशिश कि आपकी पहचान ही खत्म हो जाए, ये इत्तिफाक पायदार नहीं होता। इत्तिफाक का मतलब है लड़ो मत, बस एक दूसरे का एहतराम करो, मामलात एक दूसरे से साफ रखो, एक दूसरे को गाली गलोच मत दो, लड़ो मत, इतना इत्तिफाक हम भी मानते हैं। एक दफा मुझसे किसी ने कहा कि भाई मुसलमानों में इत्तेहाद पैदा करने के लिए जरूरी है कि हम सब एक दूसरे के पीछे नमाजें पढ़ें। समझ रहे हैं? यानी हर फिरके के पीछे नमाजें पढ़े। मैंने कहा ये इत्तेहाद की ये कोशिश पायदार नहीं है। अगर एक आदमी का ख्याल ये है कि ये जो नमाज पढ़ रहा है ये मेरी तहकीक के मुताबिक सही नहीं है, तो आप उसको जबरदस्ती मजबूर ना करें कि वो उसके पीछे नमाज पढ़े। जैसे हिंदू और मुसलमानों में अगर इत्तेहाद पैदा करना हो, मैं हिंदू मुसलमानों की मिसाल शिया सुन्नी पे फिट नहीं कर रहा है, खारजी मिसाल दे रहा हूं बिल्कुल। तो उसका एक तरीका तो ये है कि भाई लड़ो नहीं आपस में, वो मंदिर जाए और तुम कहां जाओ, मस्जिद जाओ। लेकिन आप ऐसे शुरू कर दें कि अगर हिंदू नमाज पढ़ाए तो मुसलमान उसके पीछे नमाज पढ़ लें, ऐसा नहीं होगा भाई, क्योंकि हमारी राय के मुताबिक फिर नमाज होगी नहीं। तो इसी तरह कोई मुसलमान नमाज पढ़ा रहा है मगर उसका फिक़ा ये कि वो बगैर वजू भी नमाज का कायल है, उसका फिरका ये कहता है, तो हम उसके पीछे पढ़ लेंगे? है भाई? नहीं पढ़ेंगे। हम बोलेंगे भाई हमारी राय के मुताबिक आपकी नमाज नहीं हो रही। अगर आपका फिक़ा ये कहता है कि बगैर वजू भी हो जाती है तो ठीक, आप पढ़ते ना, हम आपको नहीं छेड़ रहे, लेकिन हमारी तहकीक ये कि नहीं होती। तो इसी तरह मेरे भाई, अगर मेरा किसी के बारे में अकीदा हो कि ये शिर्क का मुर्तकिब है और मैं उसके पीछे नमाज ना पढ़ूं, तो इसको फिरकावारियत नहीं कहते। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? हां, लड़े नहीं। दुनिया में दर्जनों नजरियात के लोग हैं, दर्जनों फिरके हैं, दर्जनों मज़ाहिब हैं, आपस में मोहब्बत से रहें। इबादत हर शख्स अपने अपने अख्पल तरीके से करेगा। बहुत दिनों से अख्पल का लफ्ज नहीं आया था। इसी तरह मैं समझता हूं ये मुशरिक तो नहीं है, तो तौहीद परस्त, मगर इसकी नमाज कुरान और हदीस के खिलाफ है बिल्कुल, और ऐसी मिस्टेक कर रहा है जिससे मेरी राय के मुताबिक नमाज ही नहीं होती, तो भी मुझे यह राइट हासिल है कि मैं उसके पीछे नमाज ना पढ़ूं, मगर मैं अपनी तहकीक उस पर थोप नहीं सकता जबरदस्ती। थोपेंगे तो फिर कवारियत बढ़ेगी। बहुत मुश्किल है भाई, बहुत मुश्किल है समझाना। तो मुझे लोग पूछते हैं कि फला के पीछे नमाज पढ़ो, मैं कहता हूं भाई नहीं पढ़ो, कहने से फिर कवारियत पैदा होगी। मैंने कहा नहीं होगी फिर कवारियत पैदा। अगर आपकी राय के मुताबिक उसकी नमाज कुरान और सुन्नत के मुताबिक नहीं है तो आप ना पढ़ें। शिया सुन्नी हमेशा से आए हैं और एक दूसरे के पीछे नमाजें बाज ने पढ़ी भी हैं, बाज ने नहीं भी पढ़ी हैं, और ये भी हदीस से हमें मिलता है। देखो, बनु कुरैज़ा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की जमात को भेजा और कहा कि असर की नमाज का वक्त जब तक असर वहां पहुंच के पढ़ना है, मशहूर हदीस है। रास्ते में नमाज कज़ा होने लगी। सहाबा की एक जमात का ख्याल था भी नमाज का टाइम खत्म हो रहा है, हम पढ़ेंगे नमाज। दूसरी जमात का ख्याल था कि भाई नबी ने तो इजाजत नहीं दी। इन्होंने कहा भाई इसलिए नहीं दी कि नबी को थोड़ी मालूम था कि नमाज कज़ा हो जाएगी। एक फरीक ने नमाज पढ़ी और एक ने नमाज नहीं पढ़ी। अब आप ये तो नहीं कह सकते जिन्होंने नहीं पढ़ी उन्होंने इनके पीछे क्यों नहीं पढ़ी, क्या वो इनको काफिर समझते थे? भाई मुसलमान समझते थे, लेकिन उनका ख्याल ये था कि हदीस का जो मतलब हम बयान कर रहे हैं वो ठीक है, ये जो मफहूम पेश कर रहे हैं वो ठीक नहीं है। नबी ने जब मना कर दिया तो ये गलत कर रहे हैं नमाज पढ़ के, लिहाजा उन्होंने नहीं पढ़ी नमाज। और जब उन्होंने मकाम पे असर की पढ़ी तो यकीनन इन्होंने, ये चूंकि पढ़ चुके हैं, ये थोड़ी पढ़ेंगे उनके पीछे असर की नमाज, इनकी तो हो गई है।
تو دونوں فریقوں نے ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھی، مگر اس کے باوجود نبی نے دونوں کو ملامت نہیں کی، کیونکہ ایک کا کانسیپٹ یہ تھا کہ بھئی یہ حدیث کے مطابق پڑھنا واجب ہے، ایک کا کانسیپٹ یہ تھا کہ حدیث کے مطابق چھوڑنا واجب ہے. نہیں پڑھی، اپنی اپنی رائے پر عمل کیا. نبی کے پاس پہنچے، نبی نے کسی کو ملامت نہیں کی. نہ تو نبی نے یہ کہا یہ جنت میں یہ جہنم میں، یہ بھی نہیں کہا، کیونکہ دونوں کا مقصد اللہ اس کے رسول کو فالو کرنا تھا. اور نہ نبی نے یہ کہا کہ تم نے ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھی تو کیا تم ان کو کافر سمجھتے ہو ہیں؟ کیا وہ انسان نہیں ہے؟ کچھ بھی نہیں کہا. تو عین ممکن ہے کہ میری رائے کے مطابق کسی کے پیچھے نماز نہ ہو رہی ہو تو میں نہیں پڑھوں گا اس کے پیچھے نماز. آپ مجھے گن پوائنٹ پہ مجبور نہیں کر سکتے. اور اس کی نماز میرے پیچھے اس کی رائے کے مطابق نہیں ہو رہی تو نہ پڑھے، کچھ کوئی حرج نہیں ہے اس میں. ہاں، بلا وجہ کفر کے فتوے لگا کے ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں چھوڑ دینا یہ غلط ہے. نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ بلا وجہ ذرا ذرا سی باتوں کو اچھال کے وہ اس کے پیچھے مسجدوں میں 2 2 3 3 جماعتیں ہو رہی ہیں، اس نے امام صاحب نے اس سے قرضہ لیا چونکہ واپس نہیں کیا تو اس کی رائے میں امام صاحب فاسق ہیں، لہذا دوسرا امام اپنے لیے الگ سے لے کر آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ ان کے پیچھے پڑے گا، وہ یہ غلط ہے. بڑا اختلاف جہاں آئے گا تو وہاں نمازوں کو ہم اجازت نہیں دیتے. تو شیعہ اور سنی کا اختلاف چھوٹا نہیں ہے بلکہ بولو بھائی بڑا اختلاف ہے. ہم تمام صحابہ کو حجت سمجھتے ہیں، وہ حضرات اہل بیت کو زیادہ فوکس کرتے ہیں. جو ان میں معتدل ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، جو معتدل نہیں ہے جیسے ہم میں جو معتدل نہیں ہے تو ان میں بھی کچھ ہیں، تو یہ تو اعتدال سے ہٹے ہوئے لوگ تو ہر جگہ ہوتے ہیں. وہ جو ہے ان کی نماز کا طریقہ ہم سے بالکل ڈفرینٹ ہے. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ ابھی میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، وہ آپ انہی کے علماء سے جا کے پوچھ لیں کہ بھئی آپ کے یہاں کیا کیا ہے. ہمارے مجھے اس سے بھی بحث نہیں ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں ہم کیا کر رہے ہیں. میں لڑنے کا قطن قائل نہیں ہوں. یہاں آتے ہیں شیعہ لوگ بھی آتے ہیں، مجھ سے ملتے ہیں، میں تمیز سے ملتا ہوں، چائے پلاتا ہوں، سر پہ ہاتھ بھی رکھ لیتا ہوں. بہت اچھا. شیعہ علماء سے بھی سلام دعا ہے ہماری، بیٹھتے ہیں بات کرتے ہیں. ہاں بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. منڈی والان خالے دیغت میں خونتی کڑے دے چائے پیئیں. وعلیکم السلام. لکم دینکم ولی دین. بھائی آپ جائیں امام بارگاہ میں نماز پڑھے، وہاں اپنی مسجد میں نماز پڑھے، ہم جا رہے ہیں اپنا جمعہ پڑھانے، ٹھیک ہے. تو یہ ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے. فرقواریت پھیلتی ہے جب آپ ایک دوسرے کے خلاف غلط زبان. شیعہ صحابہ کو کھلے عام گالیاں دے گا، کوئی دے گا تو فرقواریت پیدا بولو نا بھائی ہوگی. پھر سنیوں کے جذبات بھڑکیں گے، پھر مار کٹائی دنگا مستی سب ہوگا. تو فرقواریت پہ کنٹرول کرنے کے لیے شیعہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی عوام کو ان صحابہ کو برا بلا بولنے سے منع کریں جن سے محبت ہمارے ایمان کا جز ہے، جن کے لیے کٹنا مرنا ہم اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں. اور اسی طرح میرے بھائی یہاں سے اگر ان کے کسی ایسے شخص پہ الزام لگائے جو اس الزام سے بری ہے، بعض الزامات ایسے شیعوں کی ایسی جماعت پہ لگا دیے جاتے ہیں جو اس سے بری ہوتے ہیں، سبھی کو ایک لاٹھی سے ہانکنا شروع کر دیا جائے. میں نے بھی شیعوں کا مطالعہ کیا ہے اور کچھ شیعہ لوگوں سے جب میں ملا ہوں تو مجھے ایک چیز کا اندازہ ہوا کہ سب شیعہ کے وہ نظریات نہیں ہوتے جو ہم پہلے سمجھا کرتے تھے، سارے ایک جیسے نہیں ہوتے. ان میں بعض حضرات ایسے ہیں جو صحابہ کرام کو مانتے ہیں، امی عائشہ کو جنتی مانتے ہیں، ان کو زانی معاذ اللہ قرار نہیں دیتے. الحمد سے لے کے والناس تک والے قرآن ہی کو قرآن مانتے ہیں. ان میں کچھ لوگ ایسے ہیں، یہ مشاہدے پر مبنی حقیقت ہے. بعض لوگ کہتے ہیں اس کو کیا پتا، مشاہدے سے بڑی کوئی دلیل نہیں ہوتی، ٹھیک ہے نا. بعض لوگ کہتے ہیں توریہ کر رہا ہے. بھائی ہم ظاہر کے مکلف ہیں. کوئی شیعہ اگر زبان سے کہہ دے کہ میں ابو بکر کو مانتا ہوں، حضرت عمر کو مانتا ہوں، حضرت عثمان کو مانتا ہوں، تو شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے زبان کا اعتبار کرو، اس کے باطن کو اللہ کے حوالے کر دو. تو اگر کوئی، لیکن پھر بھی میں کہوں کہ جو مانتے ہیں اس کے باوجود ہم ان کے مذہب سے متفق نہیں ہیں. میری جب جی ٹی وی پہ ٹاک ہوئی، بات چیت ہوئی شیعہ عالم کے ساتھ، تو میں نے پہلے یہ کہہ دیا کہ میں آپ کے مسلک کو ٹھیک نہیں سمجھتا. یعنی میں جو جوڑ کی بات کر رہا ہوں اس سے یہ کہیں نہ لوگ لے کے جائیں کہ میں شیعہ مذہب کو ہی درست سمجھتا ہوں. نہ میں نہیں سمجھتا. میں نے کہا جیسے آپ ہمارے مذہب کو درست نہیں سمجھتے، اس لیے کہ اگر میں آپ کے مذہب کو درست سمجھتا تو سوال پھر میں ہو کیوں نہیں جاتا وہ، اور اگر آپ میرے مسلک کو درست سمجھتے ہیں تو سوال پیدا پھر آپ سنی بن کیوں نہیں گئے. بھائی جب ایک چیز کو میں درست سمجھ رہا ہوں تو مجھے چاہیے نا کہ میں ہو جاؤں وہ. لیکن مار دھاڑ والا طریقہ غلط ہے.